السلام علیکم ملستان سپورٹس ون کے ساتھ میں ہوں نٹلا چکزئی. ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں نواب اکبر خان کرکٹ اسٹیڈیم میں جہاں پہ پی سی بی کا چار روزہ ٹرائل جاری ہے. یہاں پہ بلوچستان کی جتنے ینگ ٹیلنٹڈ کھلاڑی ہے پاکستان کو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. پی سی بی کے حکام یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور بلوچستان کے مختلف شہروں سے یہاں پہ لڑکے آئے ہوئے ہیں اپنے ٹرائل دینے کے لیے. یہاں کے جو پی سی بی حکام ہیں اس سے بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ یہاں کے ینگ ٹیلنٹ وہ کیسے دیکھ رہا ہے, یہاں کے جو کنڈیشنز ہیں کرکٹ کے لیے وہ کیسی ہے, اور آنے والے فیوچر میں جو بلوچستان کے ینگ ٹیلنٹ ہے یہاں سے جو پک ہو رہی ہے وہ آگے جا کے بلوچستان اور پاکستان کتنی نمائندگی کر سکتے ہیں. تو آئے چلتے ہیں ٹرائل کے پاس اور لڑکوں کی ٹیلنٹ بھی دیکھتے ہیں اور لوگوں سے بات بھی کرتے ہیں. موجود ہے کوئٹہ اسٹیڈیم جہاں پہ ٹرائل ہو رہی ہے. تو یہاں پہ جو کھلاڑی ہے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ ٹرائل کے بارے میں کہ اس نے جو ٹرائل لیا کیسے گیا, اس کا تعلق کہاں سے ہے. تو سوشل ڈسٹنس کا یہاں پہ بہت سارا خیال رکھا گیا, اسی وجہ سے ہم دور کھڑے ہیں, ماسک پہنے ہوئے ہیں. فی الحال انٹرویو کے لیے ہم نے اتارے ہوئے. سب سے پہلے آپ اپنا نام بتائیں کہ آپ کون سے شہر سے. میرا نام اورنگزیب ہے, میرا تعلق کوئٹہ سٹی سے. آج جو ہمارے ٹرائل دور ہے انڈر 19 کے کوئٹہ سٹی کے, یہ کافی اچھا موقع ہے پی سی بی کی طرف سے ہمارے آنے والے لڑکوں کے لیے, یوتھ کے لیے بہت اچھا یہ تیاری ہو رہا ہے جو ٹرائل دور ہے. اور اس سے جو کووڈ چل رہا ہے حالات صحیح نہیں ہے, پھر بھی ہم پی سی بی کا شکر گزار ہے کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا کہ ہم لوگ ٹرائل دیں اور کرکٹ کو انجوائے کریں. تو یہ بتا دیں کہ آپ بولر ہیں, بیٹس مین ہیں, کیا ہیں؟ میں رائٹ آرم میڈیم فاسٹ بولر ہوں. تو آپ کی جو ٹرائل ہے وہ کیسے گئی؟ جو ٹرائل ہے وہ بہت جدید طریقے سے چل رہی ہے. جی ہاں, ٹرائل تو بالکل 100% میرٹ پہ ہو رہا ہے, اور یہ جو ٹرائل ہو رہا ہے ہم لوگوں نے اپنے سے 100% کوشش کیا کہ اچھا کرے, تو ٹرائل دے دیا. ابھی دیکھتے ہیں رزلٹ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں کیا ہوگا. اور آپ کتنے پر امید ہیں اپنے سلیکشن کے بارے میں؟ ہاں بس امیدیں تو بہت ہیں, اللہ خیر کرے گا, انشاءاللہ سلیکٹ ہو جائیں گے. اور آنے والے جو ینگسٹرز ہیں ان کے لیے کوئی پیغام ہو کہ وہ ٹرائل دینا چاہتے ہو یا کرکٹ فیلڈ میں آنا چاہتے ہو؟ ہاں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ بس کرکٹ کھیلے, جہاں بھی کھیلے انجوائے کر کے کھیلے. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور کھلاڑی موجود ہیں, تو اس سے پوچھتے ہیں کہ اس کی ٹرائل کیسی گئی ہے اور اس کے جو کرکٹ ہے کریئر ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے. سب سے پہلے آپ اپنا نام بتائیں اور آپ کون سے شہر سے ہیں؟ جی میرا نام یاسر خان ہے اور میں کوئٹہ سے ہوں. آج ٹرائل ہوئے تھے تو کافی اچھے لڑکے آئے ہیں. ٹرائل مشکل ہے اور کمپٹیشن بھی زیادہ ہے, تو اس لیے ہم بھی پر امید ہیں, ان شاء اللہ نام آئے گا. اور پی سی بی کے جو یہ بہت بڑا اسٹیپ اٹھایا ہے اس بار کوئٹہ میں ٹرائل ہو رہے ہیں, تو اس بارے میں کیا کہیں گے؟ پی سی بی نے جو انیشیٹو اٹھایا کووڈ 19 ہونے کے باوجود, اتنے سخت حالات کی وجہ سے بھی ملک میں حالات صحیح نہیں ہے کووڈ 19 کے, پھر بھی پی سی بی نے ہمارے لیے کسی طرح ارینج کیا یہ ٹرائل,
ہم پی سی بی کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے ٹرائل ارینج کی. اور یہ بتا دیں کہ آپ جو بالر ہیں بیٹس مین ہیں اور کیا زیادہ انجوائے کرتے ہیں کرکٹ؟ میں زیادہ بیٹنگ انجوائے کرتا ہوں اور فیلڈنگ انجوائے کرتا ہوں. اور یہ جو بتا دیں کہ یہ جو ٹرائلز ہو رہے ہیں یہ تو بہت جدید طریقے سے ہو رہے ہیں, اور پہلے سب سے پہلے پیپر ورک ہے, پھر ایز اے کیمرہ آپ کو ٹرائل ہو رہے ہیں, اس بارے میں بتا دیں کہ آپ نے پہلے کبھی ٹرائل لیا ہے؟ نہیں, پہلے تو ایسا نہیں تھا, لیکن اس بار پی سی بی بہت مطلب ڈسپلن سے سب چیزیں کروا رہی ہے, تو ہم کافی خوش ہیں کہ ہمیں ایسے موقع مل رہے ہیں, اور ان شاء اللہ کوشش کریں پاکستان کو ریپرزینٹ کریں. اور آنے والے آپ نے جو ٹرائل دیا اس کے لیے آپ کتنے پر امید ہیں؟ ان شاء اللہ امید ہے کہ نام آئے گا ان شاء اللہ, بس یہی. اور جو بیٹس مین ہیں اور جو کرکٹرز ہیں یہاں بلوچستان کے, ان کے لیے کوئی پیغام ہو جو اپرچونیٹیز آپ لوگوں کے پاس اس بار آئی ہے؟ بس یہی کہ محنت کریں اور بس آگے کا سوچے کہ آگے ہی جائیں گے ان شاء اللہ اور کھیلیں گے پاکستان, یہی. بہت شکریہ اور آپ نے ہمیں وقت دیا, اور بیسٹ آف لک آپ کو سلیکٹ ہو جائے. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں فیض اقبال, سابق ٹیسٹ کرکٹر اور ہیڈ کوچ بلوچستان کے, ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں کوئٹہ میں, آئے ہیں کوئٹہ کی ٹیلنٹ دیکھنے کے لیے, اور پی سی بی کی طرف سے یہاں پہ آئے ہیں, جو یہاں پہ ٹرائل ہو رہے ہیں بچوں کو دیکھ رہے ہیں. تو سر سے پوچھتے ہیں کہ یہاں کی ٹیلنٹ کیسی ہے اور یہاں کی جو موسم ہے, کنڈیشن ہے کرکٹ کے حوالے سے, اس میں بتائیں. سر, آپ اپنا تعارف ہمیں, ہمارے ناظرین کو کرائیں, اور یہاں کے جو ٹیلنٹ ہیں آپ نے دیکھا ہے وہ کیسی ہیں؟ السلام علیکم ناظرین, میرا نام جیسے بتایا فیصل اقبال, پاکستان فارمر ٹیسٹ کرکٹر ہوں, اور اس وقت بلوچستان کرکٹ کا ہیڈ کوچ ہوں, اور پاکستان کی نیشنل ٹیم کا نیشنل سلیکٹر ہوں. یہاں پر ہم آئے ہیں, جیسا آپ کو پتا ہے, ٹیلنٹ ہنٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. انڈر 19 کے دو دن ہم ٹرائلز لیں گے, اور اس کے بعد جو نئی سٹی کرکٹ اسٹارٹ ہو رہی ہے جس میں 13 سٹیز ہیں بلوچستان کی, ان کے اندر ہماری 18 بندوں کی جو ہے وہ آفیشلس کی ٹیم ہے جو ڈفرینٹ ڈفرینٹ وینیوز پہ ٹرائلز لینے کے لیے گئی ہے, اور ہم یہاں کوئٹہ میں ٹرائلز لے رہے ہیں آج ہمارے 6 بندوں کے آفیشلس کے ساتھ, اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ان شاء اللہ ہم جو بیسٹ پاسبل ٹیلنٹ ہے بلوچستان کا وہ دیکھیں. میں آیا بھی یہاں اسی لیے ہوں کہ ٹیلنٹ کو قریب سے دیکھنا چاہتا ہوں, اور جو بھی ان کی اچھائیاں ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں, اور جو کمی بیشیاں ہیں ان کو ہم مطلب کوشش کریں گے کہ ان کے اوپر ورک کریں آگے کے لیے. سر, یہ جو پی سی بی کی طرف سے انیشیٹیو اٹھائی گئی ہے کرکٹ کے جو یہاں ینگ ٹیلنٹ کو اٹھانے کی کوشش کی ہے, تو سر اس بارے میں ہم آپ دیکھیں, یہاں پر سب سے زیادہ کریڈٹ آپ کو پاکستان کرکٹ بورڈ کو دینا پڑے گا, جتنے بھی ہمارے آفیشلز ہیں کرکٹ بورڈ کے, نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر کے جو آفیشلز ہیں جنہوں نے ہمیں یہاں پر پلان بنا کے بھیجا ہے, اس کو ہم ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے آئے ہیں, اور ہماری سب کی متفقہ کرکٹ ایسوسی ایشن بلوچستان کی جو اس سے ریلیٹڈ یہی پلانز ہیں کہ ہم جو بہتری بلوچستان کرکٹ کے لیے کر سکتے ہیں میکسیمم طریقے سے ہم ایز اے ٹیم ورک کر کے کریں گے. سر, پچھلے دنوں اظمام صاحب بھی آئے تھے, گراؤنڈ کا وزٹ کیا, اور وہ گواندر بھی گیا. سر, وہ بڑے کہہ رہے تھے کہ یہاں کا جو کنڈیشن ہے آل اوور پاکستان, مطلب کہیں نہیں ملتا کہ یہاں کے جو کنڈیشن ہے بڑے اچھے ہیں. سر, آپ کنڈیشن کو کیسے دیکھتے ہیں کرکٹ کے لحاظ؟ بہترین کنڈیشن ہے, میں یہاں کرکٹ خود بھی بہت کھیلا ہوں, فرسٹ کلاس کرکٹ بہت کھیلا ہوں, یا ایگزیبیشن میچز بہت کھیلا ہوں, اس گراؤنڈ میں بہت کافی میں نے کرکٹ بھی کھیلی ہوئی ہے, تو مجھے پتا ہے کہ یہاں کنڈیشنز بہت اچھی ہے, گراؤنڈس کی کنڈیشنز بہت اچھی ہیں. اب ہمارا جو اصل مقصد ہے وہ یہ ہے پلیئر تلاش کرنا, ہمیں اس ادھر ٹیلنٹ تلاش کرنے کے لیے جو پلیئر آئے ہیں, اب ہم نے ان کو دیکھنا ہے کہ ان میں کتنی صلاحیت ہے, اور ان میں جو بھی کمی بیشی ہیں اس کو دور کرنے کے لیے ہم آگے کیا بہتری کر سکتے ہیں, اس کے اوپر ہم سب جو ہے ایز اے آفیشیل آئے ہوئے ہیں یہاں پر کام کرنے کے لیے. اور سر, جو یہاں کے ینگ ٹیلنٹ ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کس لیول کے ہیں, یا وہ نیشنل انٹرنیشنل اگر ان کے ساتھ ورک ہارڈ کی جائے تو وہ پاکستان اور پاکستان کا نام ریپرزینٹ کر سکتے ہیں نیشنل؟ بالکل, ٹیلنٹ بالکل موجود ہے یہاں پر, ہمیں ٹیلنٹ نظر آیا ہے. اب یہ ہے کہ جو بیسٹ پاسبل ٹیلنٹ ابھی یہاں ہم کو نظر آیا ہے, اس کو جب ہم ٹیمیں بنائیں گے, اور پھر جب وہ پاکستان کے دوسرے لیول پر, نیشنل لیول پر دوسرے شہر اور صوبوں کے پیروں کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے کھیلیں گے, یا ایون آپس میں بھی کھیلیں گے, وہاں پھر ان کی صلاحیت کا اصل جو ہے وہ پتہ چلے گا, کیونکہ نیٹ کے اندر دیکھنا, ٹرائل میچ میں دیکھنے میں بہت فرق ہوتا ہے, جب میچ میں کوئی پلیئر کھیلتا ہے وہاں سے پھر ہمیں پتہ چلتا ہے. تو ہم کوچز بھی آئیں گے, ابھی سٹی ٹیموں کے ساتھ بھی کوچز لگائے جائیں گے, وہ بھی ان پلیئروں کے ساتھ کام کریں گے, تو انشاءاللہ آگے بہت بہتری کی امید ہے. اور سر, جو اس بار ٹرائل لیا گیا ہے بڑا مختلف ہے, مطلب ایک جدید طریقے سے لیا گیا ہے, اور سر اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیں. بالکل, ہماری کوشش یہ تھی کہ جو پاسٹ میں جتنی بھی چیزیں ہوئی ہیں, کبھی کوئی بھی کوئی چیز کمی رہ جاتی ہے, بہت ساری چیز ہوتی ہے, تو ہم نے ان سارے تجربے کو سامنے رکھ کے جدید طریقے سے ٹرائلز آج لیے ہیں, جس میں سب سے امپورٹنٹ یہ چیز تھی کہ ہم نے ہر پلیئر کی ویڈیو بنائی ہے,
कोई प्लेयर अब ये नहीं कह सकता कि उसने ट्रायल में उसको नहीं देखा गया या कुछ नहीं, हर प्लेयर को हमने भरपूर तरीके से देखा है, देख रहे हैं, अभी शुरुआत है अभी ट्रायल्स की और आगे भी इसी तरीके से हम चलेंगे और जितने भी वेन्यूज़ पे हमारे इस वक्त जो मेंबर्स गए हुए हैं दूसरी जगह भी ट्रायल लेने, वो भी इसी प्रैक्टिस को फॉलो करेंगे। तो सबके साथ एनालिस्ट हैं, लैपटॉप्स हैं, कंप्यूटर्स हैं और वीडियो एनालिसिस है और पेपर वर्क सबका कंप्लीट है। हम हर चीज़ बिल्कुल उससे कर रहे हैं कि कोई भी प्लेयर जो है किसी जगह पर मिस ना हो। क्रिकेट है उनके लिए सर, जो यहाँ पे जो क्रिकेट का टैलेंट है और यंगस्टर हैं जो क्रिकेट की तरफ आना चाहते हैं और एक मेरोमी है किस्म की कह सकते हैं, उसको इस बार दूर करने की कोशिश की गई है पीसीबी की तरफ, उनके लिए कोई पैगाम हो सर? बिल्कुल, मैं उनको यही कहूँगा कि देखें आप इंशाल्लाह आपकी कोई मेरोमी नहीं रहेगी और आपको भरपूर तरीके से जिस तरह आप देख रहे हैं कि यहाँ ट्रायल हो रहे हैं, सब प्लेयरों को सामने मौका दिया जा रहा है, आपकी 13 सिटीज़ की टीमें बनाई जा रही हैं, हर जगह जो है वो 20-20 प्लेयर 15-15 प्लेयर सिलेक्ट होंगे अंडर 19 में भी और बड़ी टीमों भी, तो मेरे नहीं ख्याल कि अब फ्यूचर में कोई महरूमी का हमें नज़र आएगा। अब प्लेयर जो है वो अपने टैलेंट पर कैसा खेलेगा और फिर उससे मुकाबला कैसे करेगा, अब वो हम आगे देखेंगे। तो इंशाल्लाह मैं बहुत उम्मीद हूँ कि जितने भी प्लेयरों को इनकी सिटी लेवल पे अब मौके मिलेंगे, चाहे वो अंडर 19 में हो चाहे सिटी में हो, अब उनके ऊपर है कि वो किस तरीके से अपना जो टैलेंट है वो लेकर आते हैं सामने और आगे नेशनल लेवल तक जाते हैं। सर सबसे लास्ट क्वेश्चन कि यहाँ के सिक्योरिटी बहुत इशू थे, अभी माशाल्लाह यहाँ के हालात काफ़ी बेहतर हो गए और यहाँ पे जो क्रिकेट का टैलेंट है वो उभारा जा रहा है और यहाँ पे मैचेस वापस एक रूटीन की तरह बहाल हो गई है, इसका क्रेडिट आप किसको देंगे? बिल्कुल, देखिए जी यहाँ पर जाहिर सी बात है जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है और जितने में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को इस बात के ऊपर बहुत ज़्यादा मतलब आप ये कह लें अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने यहाँ पर क्रिकेट की सरगर्मियों को बढ़ाया, ट्रायल्स के अंदर ये सारी चीज़ें जो ऑर्गेनाइज की हैं आप देख रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इस वक्त बहुत इन्वेस्ट कर रहा है इन ट्रायल्स के ऊपर, पहले कभी भी नहीं हुआ कि 6-6 ऑफिशियल्स जो है वो एक वेन्यू पर ट्रायल्स लेने के लिए गए हों और इतनी सारी जदीद चीज़ें जो है सबके साथ हो, तो यहाँ पर क्रेडिट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बिल्कुल जाता है और आगे भी आने वाले वक्तों में हम बहुत उम्मीद हैं कि इंशाल्लाह जो भी डेवलपमेंट के लिए जो लोग काम कर रहे हैं यहाँ, लोकल लोग भी जो काम कर रहे हैं, जितनी मेहनत कर रहे हैं क्लब लेवल पर या उससे भी नीचे लेवल पर, तो आई थिंक उन सारी चीज़ों में हर वक्त इंप्रूवमेंट की ज़रूरत होती है क्योंकि जितना वक्त के साथ साथ चीज़ों को इम्प्रूव करते हैं उतना आगे जो है वो चीज़ें आपको प्लेयर्स अच्छे मिलते हैं। तो मैं पूरी उम्मीद हूँ सब अपनी अपनी जगह काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान भी अपनी जगह पूरी मेहनत कर रही है, प्लेयर्स के लिए प्लेटफॉर्म बना रही है, हमने गवादर का स्टेडियम देखा उसकी बहुत तारीफ है, तो हमारी यही उम्मीद होगी कि वो और भी जगह क्वेटा में जितनी जगह पूरे बलूचिस्तान में जितनी ज़्यादा से ज़्यादा क्रिकेट ग्राउंड्स बना सकते हैं, इन प्लेयरों को एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भी उनको हेल्प कर रहा है, उससे बलूचिस्तान क्रिकेट खड़ी होगी इंशाल्लाह। सर थैंक यू सो मच, हमें अपना कीमती वक्त दिया और बेस्ट ऑफ लक सर यहाँ पे जो मेहमान नवाजी हैं क्वेटा के, आप उसे इंजॉय करें। थैंक यू वेरी मच। जैसे कि नाज़रीन आपने देखा कि फैसल इकबाल जो टेस्ट क्रिकेटर है, बलूचिस्तान क्रिकेट टीम के ऑफिशियल पीसीबी के हेड कोच हैं यहाँ के, उसने आज पहला दिन था जो ट्रायल का यहाँ पे क्वेटा बुक्टी स्टेडियम में ट्रायल हुआ, तो यही ट्रायल 4 रोज और चलेंगे, इंटर सिटीज़ के होंगे, उसका यही कहना था कि यहाँ पे जो बच्चे हैं जो क्रिकेट खेलना चाहते हैं उन्हें मौका नहीं मिला, इस बार ये अपॉर्चुनिटी दी गई है पाकिस्तान पीसीबी की तरफ से कि वो इस बार अपने टैलेंट को दिखा सके और बलूचिस्तान और पाकिस्तान को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट कर सकें। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बलूचिस्तान स्पोर्ट्स वन सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, आगे जितने भी एक्टिविटीज़ होंगे वो आप इसी चैनल पर बलूचिस्तान स्पोर्ट्स वन पर देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।